अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू टाइम्स पाकिस्तान से मैं हूं आपका होस्ट चौधरी मोहम्मद अवैस। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं सियालकोट के हल्का NH67 की यूनियन काउंसिल नेकापुरा में और मेरे साथ यहाँ पे मौजूद है सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब मलिक हाफिज़ यूनुस साहब। उनसे आज हम गुफ्तगू करेंगे कि इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर एक माशी बहरान आया हुआ है, इसका हल क्या है। क्या वाकई ही आम इंतखाबात में के अंदर इसका हल मौजूद है। तो अब तो बज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास पंजाब की गवर्नमेंट भी आ गई है और इनिशिएटिव लेना चाहे, अगर कोई स्टैंड लेना चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो बड़ी आसानी से माहौल पैदा करके अगले जनरल इलेक्शन की तरफ जा सकते हैं हम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप साहब सबसे पहले तो ये चीज़ बताएं कि आप वाकई ही जो इस वक्त मुल्क के अंदर माशी बहरान आया हुआ है, इसका हल आम इंतखाबात में ही है। जी बिल्कुल, वो श्योर है कि वो आम इंतखाबात करवाएंगे शफाफ, और इंशाल्लाह ताला पहले भी आप 3.5 साल खान साहब की हुकूमत में आप देखो, 2 साल कोरोना रहा है, माशियत बहुत स्टेबल रही है, हर बंदा खुशहाल था, बाज़ार घर बार सब। अब 4-5 माह से जब से ये आए हैं रमज़ान से परेशान है हर घराना, मुल्क का कोई हाल नहीं, माशियत तबाह हो बर्बाद हो गई है। लेकिन आप साहब अगर आम इंतखाबात हो जाते हैं तो क्या सारी की सारी मसले हल हो जाएंगे और कैसे हल होंगे? जी बिल्कुल इंशाल्लाह ताला। ये ट्रस्ट नहीं इंटरनेशनल भी ना, वो जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो भी, ये जो अब बनी है हुकूमत जैली इम्पोर्टेड, ट्रस्ट नहीं कर रही। खान साहब के ऊपर ट्रस्ट है सबका, और इंशाल्लाह ताला मुझे पूरा यकीन है। अगर खाली ट्रस्ट होने से आप साहब मसले हल हो जाते हैं? जी खाली ट्रस्ट हो, कोई स्ट्रेटजी भी पीछे होनी चाहिए। जी वो मैं अब उसी तरफ जा रहा हूँ अवैस। हाँ साहब, ये 3 साल 4 साल रोला डालते रहे कि महंगाई है, कोई इनके पास टीम नहीं है। फिर भी आपसे मैं ये आपके मीडिया के तवसल से ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि आपने देखा नहीं था कि पाकिस्तान खुशहाल था, हर घराना खुशहाल था, माशियत मजबूत हो रही थी। ये भी आप GDP देखें और पहले की देखें खान साहब के दौर की, खुद फैसला कर सकते हैं आप, अवाम फैसला कर सकती है कि खान साहब ने बहुत स्टेबल किया हुआ था। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असल में चाहती क्या है? अब तो देखें ना, मेजोरिटी एक तरह से आपके पास आ गई। आप पंजाब के अंदर आप बड़ी आसानी से अगर आप माहौल क्रिएट करना चाहें तो आप कर सकते हैं आम इंतखाबात का। तो आप लोग क्यों नहीं स्टेप ले रहे अभी तक? नहीं स्टेप तो डे बाई डे ले रहे हैं। कल ये इलेक्शन हुआ है स्पीकर का, वो इंशाल्लाह ताला वो भी विन किया हमने, ये स्टेप ही है ना। और अदम तमादली आए हैं वो डिप्टी स्पीकर पे। लेकिन इससे तो आप अपनी पार्लियामेंट को आप ज़्यादा स्टेबल कर रहे हैं, पंजाब की गवर्नमेंट को। इससे बाजार यही लग रहा है कि आप पंजाब की गवर्नमेंट आपको डिसॉल्व नहीं करना चाहते आप वहाँ पे असम्बलियाँ। पंजाब की गवर्नमेंट अगर स्टेबल कर लेंगे, मजबूत कर लेंगे, तो वो फाक में मजबूत हो जाएंगे। आप तो ऑटोमेटिकली इलेक्शन चला जाएगा 2023 में। फिर इलेक्शन का इस वक्त तो ना हुआ। नहीं मेरा जवाब पूरा होने दे। आप पीछे 30 साल 35 साल देखें, ये इन्होंने वफाक में हुकूमत की है, पंजाब के सर पे की है, यानी कि पंजाब इन्होंने अपने हाथ में रखा है, फिर वो वफाक में हुकूमत की है। क्या कोई अदम इत्मीनाद लाने जा रहे हैं आप वफाक के अंदर भी? नहीं, हम तो यही चाहते हैं, मैं अकेला नहीं चाहता, तमाम स्टेक होल्डर, तमाम आवाम चाहती है कि शफाफ इलेक्शन हो, उसमें जो इलेक्शन कमीशन है वो भी शफाफ आ जाए। तो आप देख लो कि इंशाल्लाह ताला कितना बड़ा चेंज आएगा। सर मलिक साहब, अब देर किस बात की है, किस चीज़ का आपको इंतज़ार है? क्यों नहीं आप आम इंतखाबात की तरफ जा रहे? अब करें ना, KPK की असम्बली डिज़ोल्व कर दें, पंजाब की असम्बली डिज़ोल्व कर दें। अगर पंजाब के अंदर इलेक्शन हो जाता है, जनरल इलेक्शन पंजाब के अंदर या KPK के अंदर, को मजाक तो नहीं ना ये? करें ना आप। जी बिल्कुल, आपने देखा है पहले कि ये खान साहब वो ऐसे समझ रहे थे कि सारा माहौल मेरे अंडर है, मगर लास्ट टाइम अदालतें, सुप्रीम कोर्ट, ये जिन्हें हम हलाई महलूक कहते हैं, नवाज शरीफ, वो सब ने मिल के खान साहब को उठा के बाहर रख दिया। खान साहब वो गलती दोहराना नहीं चाहते, वो पहले सारा मामला मजबूत करके इंशाल्लाह ताला खान साहब वो ही चाहेंगे इलेक्शन की तरफ जाएंगे, और इलेक्शन ही वक्त हाल है कि मुल्क तरक्की करे। आप साहब अभी आपने कहा है कि अदालतों ने, अदलिया ने, मोहतरम अदालतों ने, नवाज शरीफ साहब ने या फिर PDM की जो भी दीगर जमातें, उन्होंने मिलकर खान साहब को हुकूमत गहराई है उनकी, खान साहब को हुकूमत से बाहर उठवाकर फेंक दिया आपके बकौल। मुझे ये बता दें कि अदलिया ने फ़ैसला गलत किया था?
نہیں یہ دیکھو میں نے یہ نہیں کہ فیصلہ غلط کیا تھا. رات کو 12 بجے اچانک عدالتیں لگ جاتی ہے. ابھی بھی تو اسی عدالت نے حمزہ شہباز کو بائٹ کیا ہے نا. وہ اپنا پیچھے والا معاملہ کلیئر کرنے کے لیے لگی ہے. مطلب آپ بلیم تو کر رہے ہیں نا عدلیہ کے اوپر. نہیں بلیم اس طرح نہیں کر رہا. آج سے پہلے یہ خان صاحب سے پہلے 72-73 سالوں میں عدالتیں رات کو 12 بجے لگی ہیں. کوئی نہیں لگی. عدالت جو ہے وہ اپنا کام 24 گھنٹوں میں کسی بھی وقت, کسی بھی گھنٹے, کسی بھی منٹ, کسی بھی سیکنڈ میں کر سکتی ہے. وہ 24 گھنٹے صرف خان صاحب کے دور حکومت میں آئے ہیں 72-75 سالوں میں. تو ابھی بھی تو حمزہ صاحب کو بھی تو انہوں نے بھیجا نا. آپ تو ایسے نون لیگ کے بیانیے کے اوپر آپ لوگ چلنا شروع ہو گئے, جس طرح نون لیگ والے آج کل بلیم کر رہے ہیں عدلیہ کے اوپر کھلی وہ تنقید کر رہے ہیں. کے اوپر نہیں چل رہا سر, آپ بھی تنقید کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں. نہیں بات سنیں ویسے آپ سمجھے نا, اگر تو سیدھا خان صاحب کو گلٹی ہوتے تو یہ سٹیپ لیتے تو ٹھیک تھا. آپ پوری چین دیکھیں نا کدھر سے چلی ہے. یہ جو امپورٹر حکومت بنی ہے کیا عوام کی رائے سے بنی ہے یا پاکستان کے موجودہ حالات کی وجہ سے بنی ہے؟ اس سے کئی زیادہ بدتر, یعنی کہ 500-700% بدتر حالات تو اب ہیں. حکومت تو ابھی جانی چاہیے, اس کو ابھی سٹیپ لینا چاہیے. سارے یہ جو ان کے وہ اتحادی ہیں, خان صاحب کی حکومت گرائی گئی ہے اوپر سے. تو آپ کب دیکھ رہے ہیں کہ کب عام انتخابات کس وقت ہونے جا رہے ہیں؟ میں انشاءاللہ تعالیٰ ایسے دیکھ رہا ہوں کہ 2-3 ماہ میں الیکشن ہونے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. 2-3 منتھ کے اندر الیکشن ہونے ہیں. اور کیا اس وقت پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں ایک پیج کے اوپر ہیں, ان کو بیٹ کرنا. آپ دیکھیں نو ڈاؤٹ خان صاحب کا بیانیہ اس وقت جو نیریٹیو ہے وہ پیک کے اوپر ہے, لیکن سندھ سے پیپلز پارٹی وہاں سے ون کرتی ہوئی جب آئے گی. پریویس اگر دیکھا جائے نا, بلوچستان کے اندر بھی آپ کا ووٹ بینک بہت کم ہے, اسی طرح کے پی کے اندر بھی آپ کی مخالفت ہے, پنجاب کے اندر نون لیگ آپ کا بہت بڑا ایک سیاسی حریف ہے وہ آپ کا. تو کیسے یہ ممکن ہوگا کہ خان صاحب 2/3 میجورٹی لے کے یا پھر واضح اکثریت سے ایوان کے اندر آئیں گے؟ جی بالکل. اچھا پہلے آپ چیک کر لیں کہ پی ڈی ایم سارا اور یہ علیمہ اور جہانگیر ترین یہ بھی تو خان صاحب کے اپوزٹ کھڑے ہوئے ہیں. تو 20 سیٹوں میں سے 15 سیٹیں بڑی کلیئر خان صاحب نے لی ہیں. اور پنڈی والی سیٹ پہ ادھر بھی آپ دیکھ لیں رات کو 1-2 بجے انہوں نے 3 حلقوں کی پولنگ روک کے صبح رزلٹ یہ دیا 4-5 بجے سحری ٹائم کہ 50 ووٹ سے وہ جیت گیا جی نون لیگ. تو خان صاحب نے بڑا مقابلہ کیا. وہ تبھی پی ڈی ایم ساتھ تھی اور حکومت بھی تھی. وفاق میں بھی یہ ان کی حکومت ہے پی ڈی ایم کی, اور پنجاب میں بھی نگران وزیر اعلیٰ وہی تھا حمزہ شہباز. پھر بھی خان صاحب کو اللہ نے کامیابی دی ہے, عوام خان صاحب کے ساتھ ہے. اور یہ آپ نے دیکھا ہے خان صاحب ایک بیانیہ دیتے رہے ہیں کہ الیکشن کمشنر کے اوپر ان کو اعتماد نہیں ہے. پھر اسی الیکشن کمشنر کے انڈر پنجاب کے اندر بائی الیکشن ہوتا ہے, 20 میں سے 15 سیٹیں آپ لوگ ون کر جاتے ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے خان صاحب کو جو بیانیہ تھا اس کو ڈنٹ پڑا کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ جانبداری سے کام کر رہے ہیں؟ نہیں, خان صاحب کا بیانیہ ٹھیک تھا. یہ خان صاحب کا پریشر تھا, اللہ کی مدد تھی اور خان صاحب کا پریشر تھا, الیکشن کمیشن سائلنٹ ہو گیا. خان صاحب کا بیانیہ, خان صاحب تو کہہ رہے تھے نا کہ الیکشن کمشنر جو ہے وہ غیر جانبداری سے کام نہیں کر رہا. پھر جب رزلٹ آتا ہے تو اس نے سارا کچھ بتا دیا. تو وہی نا, وہ خان صاحب کی پریشر کی وجہ سے ہوا ہے. تو اب کیا اس جو موجودہ چیف الیکشن کمشنر ہے اس سے آپ کو کوئی مسئلہ ہے اگر جنرل الیکشن میں جاتے ہیں, لیکن کیوں ہے مسئلہ؟ یہی ہے کہ وہ کراچی کے حالات دیکھ لیں, کافی فیصد ووٹ ہے ہی نہیں ادھر. ہمارے سیال میں سندھ تو بہت دور ہے, میں سیالکوٹ بھی کی بات کرتا ہوں. ویسے یہ کینٹ پچھلے دنوں ایک ہی نون لیگ کا بندہ 400 کی تصدیق کرتا ہے, یہ بندے مار گئے ہیں, یہ چلے گئے ہیں. بعد میں وہ ہائی کورٹ میں جاتے ہیں ڈار برادران. تو آپ فیصلہ دیکھنے کے آئے ہیں, تو الیکشن کمیشن کو کیسے بولیں گے وہ شفاف ہے؟ میں تو نہیں مانتا. آپ مانتے ہو؟ عوام سے رائے لے لو نا, آپ نکل کے, آپ میڈیا والے ہو, عوام سے رائے لو. یہ الیکشن کمیشن نہیں فیئر. خان صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں. یہ دیکھو پہلے اللہ کی مدد ہے, دوسرا یہ پریشر ہے خان صاحب کا, عوام خان صاحب کے ساتھ ہے. ایک خدا اور دوسرا حلقت, یہ خان صاحب کے ساتھ ہے, باقی سارا سسٹم خان صاحب کے خلاف ہے. اللہ مددگار ہے خان صاحب. جی بہت شکریہ. جی ناظرین, یہ ہیں ملک حافظ محمد یونس صاحب, یونین کونسل نیکا پورا سے بلانگ کرتے ہیں. وہ آپ سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو موجودہ چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کے اوپر ان کو اعتماد
نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے عدلیہ کو بھی کے اوپر بھی تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ عدلیہ نے بھی رات کو 12 بجے اپنے دروازے کھولے اور خان صاحب کے خلاف اپنا فیصلہ سنایا. لیکن ان کو میں یہ یہاں پہ ایک اور چیز باور کروانا چاہتا ہوں کہ وہی عدلیہ جنہوں نے حمزہ شہباز کے جب معاملے کے اندر انہوں نے اپنا فیصلہ سنایا اور پرویز الہی صاحب کو انہوں نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب ان کے نوٹیفیکیشن ان کی اپوائنٹمنٹ کا نوٹیفیکیشن جاری کیا، اس وقت پاکستان تحریک انصاف والے ہی اپریشیٹ کر رہے تھے اسی عدلیہ کو. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری محمد اویس کو نیو ٹائمز پاکستان کی اسکرین سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.